والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله سبحانه وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. عزیز طلبہ، آج کی اس مجلس کے اصل مخاطب آپ ہیں، یہاں کے اساتذہ اور جو دوسرے علماء حضرات تشریف لائے ہیں. تو یہ ہماری سعادت ہے، یہ ہماری حوصلہ افزائی کریں گے. جو بات کہیں پر قابل تنبیہ ہوگی، یہ اس پر ہمیں متنبہ کریں گے، گویا ہم ان سے استفادہ کریں گے، ان کی توجہات سے ہم فائدہ اٹھائیں گے. مگر بات ہمیں آپ سے کرنی ہے. اس زمانے کے اندر جب مختلف قسم کے فتنے پیدا ہو رہے ہیں، ہر زمانے کے اندر فتنہ رہا اور الحمدللہ ہر زمانے میں اس فتنے کا مقابلہ کرنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے مخلص بندوں کی ایک جماعت کو تیار کر رکھا تھا، اور انہی کا فیض ہے، انہی کا طفیل ہے کہ آج دین ہمارے پاس اپنی اصل شکل و صورت کے ساتھ محفوظ ہے اور پہنچا ہے. ایک زمانے کے اندر بہت بڑا فتنہ تھا، اس فتنہ کا مقابلہ کرنے کے لیے حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہوئے. خلق قرآن کا فتنہ اتنا عظیم فتنہ تھا کہ بڑے بڑے لوگ اس میں بہ گئے، مگر حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی استقامت اور باطل کے مقابلے میں نہایت ہی ایمانی قوت کے ساتھ کھڑے ہو جانے کی وجہ سے فتنہ دبا. اسی طریقے سے اور فتنے پیدا ہوتے رہے اور اللہ کے بندوں نے اس کا مقابلہ کیا. پوری تفصیل اور پوری تاریخ یہاں دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. ہندوستان بھی فتنوں کی آمادگاہ رہا ہے، اور ایک زمانے میں جب مغل دور تھا تو شیعوں نے ہندوستان میں اپنا قدم جما لیا، اور بہت سے سنی خاندان کچھ پیسے کی لالچ میں، کچھ دوسرے حکومت کے دباؤ میں آ کر کے انہوں نے اپنا دین، اپنا مذہب بدلا اور شیعیت اختیار کر لی. اللہ سبحانہ و تعالی نے ہماری جماعت دیوبند کے جو سربراہ اعلی ہیں، حضرت امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، ان کو کھڑا کیا، اور انہوں نے اپنی مشہور کتاب ازالت الخفا تصنیف فرمائی، جو اپنے فن کے اوپر نہایت ہی نادر اور بے مثال کتاب ہے. پھر اس کے بعد ان کے صاحبزادے حضرت شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے تحفہ اثنا عشریہ تصنیف فرمائی. تحفہ اثنا عشریہ وہ کتاب ہے جس نے شیعیت کے بڑھتے ہوئے طوفان پر قدغن لگا دی، اور بڑی تیزی کے ساتھ جو طوفان بڑھ رہا تھا
دلائل کے اعتبار سے شیعیت مردہ ہو گئی، اس کا کوئی جواب نہیں بن پایا. پھر اس کے بعد اور سلسلہ آگے بڑھا تو حضرت امام نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ آئے اور انہوں نے ہدایت الشیعہ نام سے ایک کتاب لکھی، اور اس کے بعد پھر آگے سلسلہ چلا تو اخیر کے اندر اس میدان میں سب سے زیادہ کام کرنے والے، سب سے زیادہ مشہور اور معروف امام اہل سنت والجماعت ہوئے مولانا عبد الشکور صاحب لکھنوی رحمۃ اللہ علیہ. اور انہوں نے اپنی پوری زندگی شیعیت کو بے نقاب کرنے میں، شیعیت کی حقیقت کو ظاہر کرنے میں کھپا دی، اور ایک نہیں بیسوں رسائل اہم قسم کی تصانیف ان کی سلسلے میں ہیں جو اہل علم کی نگاہوں کے سامنے ہیں اور ان سے واقف ہیں. اس طرح پر شروع زمانے سے لے کر کے جب شیعیت کا عروج ہندوستان کے اندر ہوا، اس کے بعد سے لے کر کے ہم ہر زمانے کے اندر اللہ کے بندے کھڑے ہوتے رہے اور اس فتنے کا انہوں نے مقابلہ کیا. عیسائیت کا زمانہ آیا، جب ہندوستان میں عیسائیوں کا غلبہ ہوا، برطانوی حکومت آ گئی تو عیسائیوں نے حکومت کے زور پر اور اس کے تعاون سے پورے ہندوستان کے اندر عیسائیت کی تبلیغ کرنی شروع کی. تو اس موقع پر بھی ہماری اکابر اور ہمارے اکابر سے وابستہ لوگ اس فتنے کے مقابلے کے لیے سامنے آئے اور میدان میں آئے. مشہور نام ہے مولانا رحمت اللہ علیہ، مولانا رحمت اللہ کیلانوی رحمت اللہ علیہ کا. یہ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے زمانے سے کچھ قبل کے آدمی ہیں، حضرت مولانا حاجی امداد اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے زمانے کے آدمی ہیں. انہوں نے جو ہے اس فتنے کا مقابلہ کیا اور اپنی مشہور کتاب لکھی، ایسی مشہور کتاب کہ شیعوں نے اعتراف کیا کہ اگر یہ کتاب باقی رہی تو عیسائیت کی تبلیغ ہو نہیں سکتی ہے اور اسلام کے خلاف ہم کامیابی حاصل نہیں کر سکتے. اس کے بعد حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ اس میدان کے اندر آئے اور انہوں نے بادریوں سے مقابلہ کیا، اس فتنے کو رد کیا، ان سے مناظرہ کیا. اسی طریقے سے بعد کے اندر کچھ اور فتنے ابھرے تو ہمارے اکابر نے ان تمام فتنوں کا، چاہے وہ داخلی فتنہ رہا ہو چاہے خارجی فتنہ رہا ہو، یہ علماء دیوبند کے امتیاز تھا کہ ان تمام فتنوں سے وہ آنکھ بند کی ہوئے نہیں تھے، متیقظ تھے، بیدار تھے اور اس کا دفاع کرتے رہے، اس کا مقابلہ کرتے رہے، اور جو بھی طوفان اٹھا اس طوفان کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے. تو الحمدللہ آج کہا جا سکتا ہے کہ سب سے زیادہ جو دین ہے، دینداری ہے، یہ ہمارے اکابر کی جہود کے طفیل میں اور ان کی محنت، ان کے مسائل کی طفیل میں آج بر صغیر کے اندر اسلام کی اصل شکل و صورت ہے. ہندوستان اور پاکستان اور بنگلہ دیش میں آپ جائیے تو صحیح دینداری، دیندار لوگ، مدرسے، مساجد الحمدللہ اور اہل حق کی ایک جماعت ہر جگہ موجود ہے. اسی طرح سے ایک فتنہ غیر مقلدیت بھی ہے، اگرچہ یہ فتنہ بہت زیادہ قدیم نہیں ہے لیکن یہ عجیب اتفاق کی بات ہے کہ نہایت بدل اور نہایت فریب کے ساتھ
یہ غیر مقلدین جو اپنے آپ کو اہل حدیث کہتے ہیں اور سلفی کہتے ہیں اپنا رشتہ زمانہ سلف سے جوڑتے ہیں، حالانکہ غیر مقلدیت بحیثیت ایک فکری مدرسہ، ایک مذہب اور خاص عقیدے کے اعتبار سے جو ان کا موجودہ عقیدہ ہے، جو موجودہ مذہب ہے، جو موجودہ مسلک ہے، اس کے اعتبار سے اس کا وجود پوری اسلام کی تاریخ میں کہیں نظر نہیں آتا. جس طریقے سے قادیانیت اور بریلویت یہ بھی دو عظیم فتنے تھے اور ہمارے اکابر نے ان کا بھی ڈٹ کر کے مقابلہ کیا، جس طریقے سے بریلویت اور قادیانیت برطانوی دور کی پیداوار ہے اور انگریزوں کی یہ دین ہے، یہ دونوں کی دونوں جماعتیں انگریزوں نے پیدا کی تھی. بالکل اسی طریقے پر غیر مقلدیت کے نام سے اور عدم تقلید کے عنوان سے جو فتنہ ابھرا، یہ اسلام کی تاریخ میں برطانوی دور سے پہلے کہیں اس کا وجود ہی نہیں. یہ اپنا رشتہ اسلاف سے جوڑتے ہیں کہ ہمارا وجود اس زمانے سے، جس زمانے سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا میں تشریف لائے اور ایک صاحب کو تو جوش آیا، انہوں نے اپنی کتاب ضمیر کا بحران نام ایک کتاب ہے، اس کے مصنف ہیں رئیس احمد ندوی، یہ کتاب جامع صرفیہ بنارس سے چھپی ہے. انہوں نے نہایت جوشیلے انداز میں، بہت ہی پرجوش انداز میں لکھا کہ ہمارا وجود سے اس وقت سے ہے جب سے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم اس دنیا میں تشریف لائے. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے زمانے سے جبکہ نہ کتاب اللہ کا وجود تھا نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود تھا، اس زمانے سے انہوں نے کہا کہ ہمارا وجود ہے. اور دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ چونکہ ہمارے اصول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سارے انبیاء کی تعلیمات، اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم بھی انبیاء میں سے ایک نبی تھے، تو گویا ہمارا وجود اس وقت سے ہے جب سے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم اس دنیا میں تشریف لائے. تو عام طور پر ان کا یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ ہمارا وجود اس وقت سے ہے جب سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لایا، کتاب اللہ سنت رسول اللہ کا وجود ہوا. لیکن سوال یہ ہے کہ اگر آپ کا وجود قدیم سے ہے تو جتنے بھی قدیم فرقے ہیں، شیعہ ہوں، خوارج ہوں، معتزلہ ہوں، ان کا وجود قدیم زمانے سے ہے، تو سب کے کچھ نہ کچھ آثار ہیں جو ان کے وجود کو بتلانے والے ہیں. شیعوں کی کتابیں رہیں، شیعوں کے علماء رہے، شیعوں کے مدرسے رہے، شیعوں کے مسجدیں رہیں، معتزلہ کا ایک دور گزرا، ان کی کتابیں موجود ہیں، کتابوں میں ان کا ذکر ہے، خوارج کا وجود رہا. تو جو جماعتیں قدیم زمانے سے رہی ہیں ان کے آثار، ان کے وجود کو بتلانے والی چیزیں دنیا کے سامنے ہیں، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہاں ان کا وجود رہا ہے. لیکن یہ غیر مقلدیت اپنے اس مخصوص فکر کے ساتھ، مخصوص عقیدے کے ساتھ، اس کا کوئی وجود اسلام کی تاریخ میں نہیں رہا. اس کو آپ نوٹ کیجئے، یہ جدید بدعت ہے جو دور برطانیہ کی پیداوار ہے. برطانوی دور سے پہلے کہیں پر بھی کسی غیر مقلدیت، کسی غیر مقلدیت یا یہ اپنے آپ کو جو اہل حدیث کہتے ہیں، اہل حدیث نام کا
یا سراسی نام کا کوئی مدرسہ، کوئی مسجد، کوئی کتاب، حتیٰ کہ کوئی ان کا قاعدہ بغدادی بھی نہیں ہے. نماز کی ایک کتاب نہیں، طہارت کے مسائل بیان کرنے والی دور برطانیہ سے پہلے پہلے ایک کتاب ان کی نہیں، ایک مدرسہ ان کا نہیں. ہم نے ہندوستان کے اندر، پورے ہندوستان کے اندر گشت کر کے یہ دعویٰ کیا، یہ چیلنج کیا کہ پیش کر دو دور برطانیہ سے پہلے پہلے تمہارا کوئی مدرسہ رہا ہو ہندوستان کے اندر یا ہندوستان کے باہر، ایک کتاب پیش کرو، ایک مسجد بتلاؤ یہ مسجد اہل حدیث کہلائی. ہاں جب استعمار آیا، انگریز آیا، تو اس نے مسلمانوں کی جدوجہد آزادی کو کمزور کرنے کے لیے اور مسلمانوں کی طاقت کو بکھیرنے کے لیے اس نے کچھ چالیں کی، کچھ اپنوں میں سے کچھ لوگوں کو پیدا کیا. اس نے قادیانی کے نام سے ایک فرقہ پیدا کیا، بریلوی کے نام سے ایک فرقہ پیدا کیا. بالکل اسی طریقے سے اس نے غیر مقلدیت کے عنوان سے ایک فرقہ پیدا کیا اور اچھا عنوان دیا کہ ہم لوگ موحد ہیں. یہ بھی برطانیہ کی چال تھی. یہ پہلے اپنے آپ کو اہل حدیث نہیں کہتے تھے، یہ اپنے آپ کو یہ سلفی نہیں کہتے تھے. اگر ان کی کتابیں آپ دیکھیے جو شروع زمانے کے اندر لکھی گئی ہیں تو کہیں بھی انہوں نے اپنے آپ کو اہل حدیث نہیں کہا ہے. ہم موحد لوگ، یہ ان کے الفاظ ہوا کرتے تھے، ہم ایک اللہ ایک رسول کے ماننے والے لوگ، کہیں انہوں نے جو ہے اپنے آپ کو اہل حدیث نہیں کہا. یہ ایک ایسی حقیقت ہے جس کا کوئی غیر مقلد انکار نہیں کر سکتا کہ دور برطانیہ سے پہلے پہلے ان کا کہیں کوئی وجود نہیں تھا بحیثیت ایک فرقہ کے. برطانیہ کا دور آیا اور انگریزوں نے سازش کر کر کے مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کے لیے ان کو پیدا کیا. اور عجیب بات ہے کہ جب ان کا وجود ہوا تو انگریزوں کو ایک شخص مل گیا عبدالحق بنارسی کے نام سے. یہ عبدالحق بنارسی، یہ سمجھ لیجئے کہ دور اول کا ابن سبا تھا. جس طریقے سے عبداللہ ابن سبا نے اسلام کا لبادہ پہن کر کے تھا منافق یہود اور داخل ہوا اسلام کے اندر اور شریعت کی ترویج پیدا کی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں غلط اور نہایت غلط قسم کے عقیدے اس نے مسلمانوں کے اندر رائج کیے اور ایک فتنہ اور فساد کا دروازہ کھلا. اسی طریقے سے یہ اس زمانے کا عبداللہ ابن سبا تھا، عبدالحق بنارسی. عبدالحق بنارسی شروع میں جو تحریک شہیدین کہلاتی ہے، حضرت سید احمد شہید صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت سید اسماعیل شہید بریلوی رحمۃ اللہ علیہ، ان کی جو تحریک جہاد تھی، یہ شخص ان کے ساتھ ہو گیا. مقصد یہ تھا کہ حضرت کی تحریک میں شامل ہو جانے کے بعد عام مسلمانوں کا اعتماد حاصل ہو جائے گا. مگر یہ تھا بالکل شیعی ذہن رکھنے والا انسان، بلکہ یہ کہا جائے کہ شیعہ